बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी अपनी जगहों पे अपने अपने घरों में अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। अल्लाह पाक हम सब को हलाल वसी रिज़्क़ अता फरमाए। जो हमारे बुजुर्ग इस दुनिया से जा चुके, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। दोस्तों, आज मैं आपके साथ कुछ शेयर करने वाला हूँ। वो ये है कि हम लोग जो मशीनें बना रहे हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अस्करी टेक इंजीनियरिंग की जानब से हम लोग जो मशीनें बना रहे हैं वो अभी आपके सामने लेके आएंगे इंशाअल्लाह ताला। इस तरह है कि हम लोग अभी जो है वो ये देखें, ये सबसे पहले ये है जी हमारा सीलर, ठीक है जी। ये सीलर हम बना तो नहीं रहे, ये इंपोर्ट कर रहे हैं कराची से, ये सॉरी चाइना से इंपोर्ट कर रहे हैं हम लोग ये सीलर। इसके साथ साथ आप बाइक चलते हैं जहाँ पे हमारी मशीनें हैं। ये हमारा प्लाडर है जी, 3 इंच का प्लाडर है, ठीक है जी। इस पे आप डिटर्जेंट बार भी बना सकते हैं, बर्तन धोने वाला साबुन, और इसके साथ साथ आप बाथ सोप भी बना सकते हैं, ठीक है। इसके साथ आप अपना पेस्ट, बर्तन धोने वाली पेस्ट भी बना सकते हैं। ये 3 in 1 है, प्लॉटर है। ये 3 इंच में, 5 इंच में और 7 इंच में अवेलेबल है। ये अस्करी टेक इंजीनियरिंग की प्रोडक्ट है। इधर आ जाए, इधर हम आपको दिखाते हैं। ये हमारी जो है ये अपना पैकिंग मशीन है। इस पैकिंग मशीन पे आप सर्फ भी पैक कर सकते हैं। इस पैकिंग मशीन पे आप अपना सलांटी भी पैक कर सकते हैं, नमक पैक कर सकते हैं, इस पे साशे पैक कर सकते हैं, इसमें साबुन पैक कर सकते हैं, इसमें आप निम्को, मूंगफली, हर चीज़ पैक कर सकते हैं। इधर इसका रोल लगेगा, यहाँ से ये घूम के अपने फोल्डर में से चीज़ें लेके इसको पैक करेगी। ऑटोमेटिक है जी। ये भी अस्करी टेक इंजीनियरिंग की बनाई हुई एक मशीन है। अब आगे चलते हैं जी। जब हम साबुन बना लेते हैं ना जी, डिटर्जेंट बार तो हमारा वैसे ही बन जाता है। जब हम बाथ सोप बनाते हैं तो उसे टिकिया की शक्ल देनी होती है। टिकिया की शक्ल देने के लिए ये हमारी पंच मशीन है जो हमने ही बनाई है, और ये पंच मशीन जब बाथ सोप बनाएंगे तो उसके साथ जाएगी। इसके साथ साथ ये देखिए जी, ये मिक्सर है जी, ये स्टील का मिक्सर है जिसके अंदर हम लोग साबुन बनाने के लिए मिक्सिंग करते हैं, ठीक है जी। साबुन बनाने के लिए मिक्सिंग होती है। ये छोटा मिक्सर है, तकरीबन 25 kg कैपेसिटी का है, ठीक है जी। ये 1 हार्स पावर तकरीबन इसको मोटर लगी हुई है। इसी तरह ये आप अपने पीछे देखें, ये लोहे का मिक्सर है जी, जिसके ऊपर सामान भी रखा हुआ है, हमने अपनी प्रोडक्ट रखी हुई है। ये लोहे का मिक्सर है, ये भी 25 kg कैपेसिटी का है। इसके साथ ये 50 kg 60 kg कैपेसिटी का मिक्सर है जो तैयारी के मराहल में, अभी तैयार नहीं हुआ, ये तैयार होगा तो ये 60-70 kg इसमें मिक्स कर लिया जाता है। इसमें अच्छा मिक्स क्या करना है, मिक्स निम्को भी हो सकती है, इसमें बर्तन धोने के लिए आप जो है इंग्रेडिएंट्स वो भी मिक्स कर सकते हैं, और इसमें मसाले भी आप मिक्स कर सकते हैं। इसमें आप कोई भी चीज़ यानी कि मिक्स करनी हो, आपने जो पैकिंग करनी है या उसकी आगे शेप देनी है तो वो इसमें मिक्स हो सकती है। मसाला जात मिक्स हो सकते हैं। पोल्ट्री फीड्स के लिए भी हम लोग मिक्सर ये इस्तेमाल करते हैं, पोल्ट्री फीड्स के लिए भी ये मिक्सर इस्तेमाल होता है। ये छोटा मिक्सर है ये हमारा, जो अक्सर मैं कहता हूँ कि हमने बनाया है। ये वो मिक्सर है जो लिक्विड मिक्स करता है, ठीक है जी। ये लिक्विड मिक्स करने के लिए है, किसी भी किस्म का लिक्विड बनाना हो तो ये मिक्सर आप किसी भी इस तरह के ड्रम पे लगा सकते हैं इसको। ये देखें, ये ड्रम पड़ा हुआ है, इस ड्रम पे हम इसको लगा देंगे, ये घूमता रहेगा, इसमें से निकाल के दूसरे ड्रम में लगा देंगे। यानी कि आपको बहुत सारे मिक्सर नहीं खरीदने पड़ेंगे, एक मिक्सर खरीदेंगे तो आपके सारे लिक्विड बना देगा। इसी तरह ये ग्रेडर है जी, ये लोहे का ग्रेडर है। ये भी अस्करी टेक इंजीनियर की अपनी ईजाद है। ये जब आप सरफ बना लेते हैं तो ये उसको ग्रेड करके बाहर निकालता है, जो दाना दाना बनाता है। इसमें आप मिर्चें भी पीस सकते हैं, इसमें सब कुछ पीस सकते हैं, नमक हर चीज़ पीस सकते हैं। लेकिन आपको बताना पड़ेगा कि आपने किस लिए इस्तेमाल करना है, मिर्चों के लिए, नमक के लिए, मसाला जात के लिए, या किस के लिए। उसको फिर आप उस तरह की शेप देते हैं। ये है जो हमारे पास इस वक्त पड़ा हुआ है, ये है सरफ के लिए,
ٹھیک ہے جی، یہ صرف کے لیے پڑا ہوا ہے۔ اسی طرح ہم ساتھ چلتے ہیں، یہ دیکھیں جی، یہ ہمارے پاس کٹر ہے، جو میں اکثر کہتا ہوں جی کٹر لینے کی ضرورت نہیں ہے، کٹر نہ بھی لیں گے تو کام چل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، میں وہ کوشش کرتا ہوتا ہوں کہ جو دوست میں دوستوں سے یہ کہتا ہوتا ہوں کہ شروع میں کم سے کم انویسٹمنٹ کریں، اللہ پاک کام چلا دیں تو آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے جا سکتے ہیں، اور آگے جب جائیں گے تو آپ کٹر بھی لے لیجئے گا، 500 کے جی والا مکسر بھی بنا دیں گے، سارا کچھ بن جائے گا۔ ابھی ہم جو نیکسٹ بنا رہے ہیں وہ جوس نکالنے والی مشین ہے، کسی بھی قسم کا جوس نکال سکتی ہے۔ وہ ہوگی اس میں یہ آپ کوئی بیج ہے، سورج مکھی کا بیج ہے وہ، یا یہ اپنا تیل نکالنے والا ہے کوئی چیز، وہ بھی وہ چھوٹی سی مشین ہوگی انشاءاللہ تعالی، وہ چھوٹی سی مشین ہر چیز نکالے گی۔ یہ جو خوبی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، جو ہمارا یہ پروڈکٹ ہے یہ 3 in 1 ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے ساتھ آپ ڈٹرجنٹ بار یعنی کہ برتن دھونے والا صابن بنائیں گے، اور ساتھ آپ بنا سکتے ہیں باتھ سوپ، اور ساتھ پیسٹ بنا سکتے ہیں۔ پیسٹ بنانے کی ویڈیو انشاءاللہ تعالی میں بڑی جلدی اپلوڈ کروں گا، اور اسی پہ کروں گا انشاءاللہ تعالی، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے یہ کس طرح کام کرتا ہے۔ اچھا، اس میں 3 انچ 5 انچ اور 7 انچ کے الگ الگ پلاٹر ہوتے ہیں، جس کو جو چاہیے ہوتا ہے ہم وہ بنا دیتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ کہاں سے شروع ہوئے تھے؟ صرف ایک واشنگ پاؤڈر سے، کرتے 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 ہم لوگوں نے بہت ساری، اس وقت 12 چیزیں ہم لوگ بنا رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ مشینری میں آئے، اور اللہ پاک نے اس میں ہماری مدد کی۔ اس میں ہمارا کوئی وہ کمال نہیں ہے، ہم نے کوشش کی ہے، اللہ پاک نے مدد کی ہے۔ اسی طرح آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ چھوٹے سے شروع کریں گے، آہستہ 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 انشاءاللہ تعالیٰ بڑے پہ چلے جائیں گے۔ بہت مشکلات آئیں مجھے، بے بہا مشکلات آئیں۔ میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بھی شیئر کیا تھا کہ میں نے گھر کی چیزیں بیچ کے اس میں لگا دی تھی، اور اتنی مشکلات آئیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ لیکن کیا ہوا کہ چلتے رہے، کرتے رہے، ہٹے نہیں، ڈٹے رہے، اور اللہ پاک کو یہی چیز پسند ہے۔ کرنا تو اللہ نے ہوتا ہے جی، ہم تو ایویں بس ہاتھ پاؤں ہلاتے تھے اور اللہ سے دعا کرتے تھے، یا اللہ اب تو مدد کر، اور اللہ مدد کرتے تھے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ اپنے کام میں جٹ گئے ہیں نا جی، تو اس کو کرتے رہیے، ہمت مت ہاریں۔ جو ہمت ہار گیا ختم، فنش، اس کا اس دنیا میں کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ بس سمجھ لیں ذہنی طور پہ ہارا ہوا انسان ہے، ککھ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ نے کرنا ہے تو ابھی کریں، ابھی وقت ہے مارکیٹ میں ان ہونے کا، کیونکہ چیزیں بہت مہنگی ہو رہی ہیں، آگے بھی مہنگی ہونی ہیں۔ ملٹی نیشنل کمپنیز نے ویٹ کم کرنے شروع کر دی ہیں۔ اب ہمارا ٹائم ہے کہ ہم مارکیٹ میں ان ہوں اور اپنے آپ کو منوائیں۔ آپ صرف تھوڑی سی کوشش کریں، اللہ پاک مدد کریں گے، اور انشاءاللہ ضرور کریں گے۔ شرط یہ ہے ایمانداری سے، خلوص سے، اور پوری نیک نیتی سے کام کریں۔ جب آپ ان چیزوں سے کام کریں گے تو اللہ پاک، باقی کام اللہ پاک پہ چھوڑ دیں۔ اللہ پاک کرنے والے ہیں، اللہ بھی کرتے ہیں، اور اللہ ہی کے کرنے سے ہوتا ہے، سیدھی اور صاف بات۔ اچھا دوستو، اس میں یہ بات، جو چیزیں ہم لوگ بناتے ہیں، ہم لوگ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کا حصہ رکھتے ہیں۔ آپ بھی رکھیں، بے شک 1 روپیہ فی چیز رکھیں، اللہ پاک برکت ڈالیں گے، اور اللہ برکت ڈالنے والے ہیں، اور اس میں کسی قسم کا جھوٹ نہیں ہے۔ یہ میرے اللہ کا وعدہ ہے۔ جو اللہ کے ساتھ بزنس کرتا ہے، جو اللہ کے ساتھ تجارت کرتا ہے نا جی، تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتے ہیں، اور ضرور بس ضرور فرماتے ہیں۔ دوستو، کسی بھی آپ دوستوں نے، کسی نے بھی کوئی مشینیں لینی ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں میرے نمبر ہوتے ہیں، ویڈیو کے اوپر میرے نمبر ہوتے ہیں۔ اور جو سب سے ضروری بات وہ یہ ہے کہ اتوار والے دن ہم لوگ بغیر کسی فیس کے، بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی یہ لوگ حجت کے، ہم لوگ یہاں ہر بندے کو جو ہمارے پاس آتا ہے ہم اس کو کام کرنا سکھاتے ہیں، انفارمیشن دیتے ہیں، فارمولیشن دیتے ہیں۔ کوئی فیس نہیں ہے کسی بھی قسم کی، الحمدللہ کوئی فیس نہیں لیتے ہم لوگ۔ آپ آئیں، سیکھیں، کرنے والے بنیں، کرانے والے اللہ ہیں، مدد ہم کریں گے، ہم سبب ہیں، آپ کرنے، اللہ کرائیں گے۔ انشاءاللہ کامیابی ہوگی ہی ہوگی اگر آپ جٹے رہے، کرتے رہے۔ لوگ باتیں بہت کرتے ہیں کہ جی یہ ہوگا، وہ ہوگا، ککھ نہیں ہوگا۔ کرنے سے ہوگا جو بھی ہوگا، بیٹھنے سے، سوچنے سے، شیخ چلی بننے سے نہیں ہوگا۔ اپنے لیے کریں، خدا کے لیے اپنے لیے کریں،
اپنے بچوں کے لیے کریں. تو یار آپ کو نہیں پتا کہ غربت کیا چیز ہے، ہم نے دیکھی ہوئی ہے. غربت بہت بری چیز ہے. اس طرح ہاتھ کرنا بہت اوکھا ہے. اس طرح ہاتھ کرنے والے بنے. اللہ پاک ہم سب کا ہم یوں ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. پاک فوج پائندہ باد.